Assalamu alaikum and welcome to the podcast variety channel. This is me Mariam Kevan with another episode of Not Every Woman. अच्छा, आज के एपिसोड में ना मैंने कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं बांधनी. क्यों? क्योंकि टाइम ही नहीं है. रीज़न ये कि आज की जो मेरी गेस्ट हैं वो पोर्टफोलियो तो शेयर करूँगी, बट अबव ऑल शी इज़ अ गुड फ्रेंड. और जब दो दोस्तें, दो लड़कियाँ इकट्ठी बैठ के बातें करना शुरू हों तो फिर टाइम कम पड़ेगा, ठीक है, तो मैं वेस्ट नहीं कर सकती. थोड़ा सा पोर्टफोलियो बता दूँ. शी इज़ अ जर्नलिस्ट, शी इज़ एन इन्फ्लुएंसर, बिहाइंड द कैमरा बहुत काम किया है एक्चुअल प्रोडक्शन टीम्स के साथ. जो आप बड़े बड़े करंट अफेयर्स के प्रोग्राम्स देखते हैं ना, शी वॉज प्रोड्यूसिंग वन ऑफ देम, नदीम मलिक के साथ कर रही थी. राइट नाउ ये टर्की में हैं, पढ़ाई आगे अपनी कंटिन्यू कर रही हैं, बट पाकिस्तान आई हुई थी तो मैंने कहा बस बाकी सब छोड़ें, इधर ही आएँ, कैमरे के आगे ही बैठते हैं, गपशप भी कर लेंगे और पॉडकास्ट भी कर लेंगे. अस्सलाम वालेकुम नबिया. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है मरियम? बिल्कुल ठीक. हाउ आर यू? आई एम गुड, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर. हाँ, अच्छा, ट्रेडिशनल बातें बाद में. सबसे पहले मैं आपसे एक चीज़ पूछनी है. कल रात को जब मैंने आपको कॉल की थी तो आप इतना गुस्से में क्यों थी? हुआ क्या था? मैं इतने गुस्से में इसलिए थी क्योंकि मैं एक ड्रामा देख रही थी जो आजकल बहुत ज़्यादा फेमस हुआ हुआ है. आई डोंट नो इफ आई शुड बी टेकिंग द नेम. व्हाई नॉट? तेरे बिन. यहाँ पे आपके वो रूल्स नहीं अप्लाई होते हैं. हाँ, तेरे बिन. हम मीडिया वाले जो हैं इन चीज़ों से बहुत डरते हैं. इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से हम लोग बहुत ज़्यादा डरते हैं कि हमें बैन ना लग जाए, ना हो जाए, बट इट्स गुड. अच्छा, तो गुस्सा क्यों आया हुआ था? इतने गुस्सा इसलिए आया हुआ था क्योंकि मुझे इस चीज़ के ऊपर गुस्सा आ रहा था कि हमारे इंडस्ट्री में या तो लड़की को इतना स्ट्रॉन्ग दिखा देंगे कि वो अपनी शादी के बीच में खड़ी होकर कहे कि मेरी कुछ शर्तें हैं, वो शर्तें मानो फिर मैं शादी करूँगी. हाँ. या तो फिर वो बिल्कुल ही इतनी ज़्यादा वो मासूम बन जाएगी कि मुझे तो पता ही नहीं था क्या कह रही थी आप, मुझे तो पता ही नहीं चला. तो मुझे ये दो एक्सट्रीम से बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ है. धोने वाली और. हाँ. लेकिन टीआरपीज़ तभी आती हैं जब औरत रो धो रही हो, उसका शौहर जाके दूसरी शादी कर ले, कहीं अफेयर चल रहा हो. इस तरह की स्टोरी जब तक होती है ना तो टीआरपीज़ ही नहीं आती. तो दैट मीन्स people want to watch such content. तो फिर उसका बंदा क्या करे? People want to watch such content क्योंकि दूसरा content बनाया ही नहीं जाता. It's very important कि आप वो content at least market में throw तो करें. मतलब कब तक लड़कियां रोती रहेंगी? मतलब रियल लाइफ में I don't think कि हम लड़कियां उस तरह की रही हैं कि हम रोती रहेंगी, समझ ही नहीं आएगी. वो शौहर जो है वो हमें कहेगा तुम मेरी पंचायत में आके क्यों खड़ी हुई थी, और हम कहें मुझे पता ही नहीं चला, मुझे पता ही नहीं. ऐसा नहीं होता. अच्छा, ये ड्रामे की स्टोरी में एक्चुअली मैं ये जब when you called me तो मैं बिल्कुल यही वाला सीन देख रही थी कि वो मुस्तकीम नाम है, मुर्तसिम जो है वो मुर्तसिम मेरा आपको डांट रहा था और वो आई एम सॉरी मुझे नहीं पता चला, और ये वो तो उनकी गाड़ी की स्पीड जो है वो तेज़ हो जाती है, फिर उनका एक्सीडेंट हो जाता है और मीरब को बचाते हैं वो मुर्तसिम. मतलब मुझे बताओ रियल लाइफ में ऐसे होता है? एक आप ऐसा होता है कि आप शादी में अपने खड़ी हुए, ठीक है, मेरी शर्तें हैं तुम मंजूर करते हो तो ठीक है, ठीक है, वो लड़का मंजूर भी कर ले. अच्छा. इतना मतलब आइडियल लड़का मंजूर भी कर ले, उसके बाद आपको इज्जत से भी रखे, ठीक है, प्यार भी दे, और उसको प्यार भी दे रहा है, उसका जो है दिल नरम भी करने. इतना ऐसा कुछ नहीं होता. तो नव्या मानती हैं कि जो ये वाली सारी स्टोरीज होते हैं ये रियल लाइफ से काफी मतलब इनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक वास्ता नहीं खुद होता. बताओ, मतलब अगर हम एक शादी में जाएं और एक लड़की खड़ी हुए और वो कहे मेरी कुछ शर्तें हैं, मैंने वो शर्तें मनवानी है, शादी होगी आगे? नहीं, वो एम्पावर्ड के चक्कर में ना कुछ हमने गलत चीजें दिखाना शुरू कर दी. चलो अगर तुम इतनी ज्यादा तुमने वो बना लिया है कि मैं इतनी एम्पावर्ड हूँ कि मैं अपनी शर्तें मनवाऊंगी, फिर एकदम से मतलब बिल्कुल ही वो रोना धोना और ये सब शुरू हो जाता है, तो आई डोंट लाइक दैट. मतलब लड़कियां ऐसी हैं नहीं हमारी. बट एक बात, रियलिटी दिखाओ. इस ड्रामे के ना बड़े फैंस हैं. वो मैं बताती हूँ क्यों है. वो सिर्फ जाने ना, और उन दोनों के यमुना और क्या नाम है लड़के का? वहाज. अच्छा, उनके फैंस ने हमें आई थिंक सो. नहीं, वो वहाज की शॉल की वजह से जो है ना ड्रामा फेमस हुआ है, क्योंकि वो जब मीरब को ढूंढ रहा होता है. मुझे आज मैं एक किस्सा सुनाती हूँ. मुझे आज भी याद है, हमने बैठे हुए तो मीरब खो जाते हैं. मीरब को बकरियाँ बहुत अच्छी लगती है ना, तो मीरब बकरियों के पीछे, या दैट्स ट्रू, दैट एक्चुअली इज़ ट्रू. मेरा बकरियों को देख के बहुत मासूम है, तो वो भागना शुरू हो जाते हैं खेतों में. फिर वो उनके राइवल पार्टी के खेतों में चली जाती हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि ये क्या हो रहा है. तो मुर्तसिम जब उनको ढूंढ रहे होते हैं तो उन्होंने मतलब जब आप किसी एक मुसीबत में होते हैं आप सबसे पहले अपनी ईज़ अप करते हो ना, जैकेट है तो आप वो उतारते हो कि भागना है आगे, और ये और वो उन्होंने शॉल पहनी हुई है. तो मैं मामा से पूछती हूँ, मैंने मामा से पूछा मामा ये शॉल क्यों नहीं उतारा अपने के लिए? वो मेरा मिलेगी तो उसको उड़ाएगा ना. तो और सेम यही हुआ कि मीरब को उन्होंने वो शॉल उड़ाई तो वो फेमस हो गया. वी गर्ल्स एक्चुअली मुझे इससे महसूस होता है कि हम लड़कियां बहुत ज़्यादा
रोमांटिसाइज करना शुरू हो गई हैं लड़कों मतलब मैरिज को. दैट्स नॉट हाउ इट वर्क्स. अच्छा, और एक वो भी तो बीच में आया ना, अब जब से ये वेव की बात शुरू हुई है कि ख़वातीन एम्पावर्ड हैं, खुद एतमाद हैं, घर से बाहर निकल के भी काम कर सकती हैं, घर के काम भी कर सकती हैं, एंड ऑब्वियसली दे आर स्ट्रॉन्ग क्रिएचर्स. मतलब ये तो एक पावर वाली चीज़ अल्लाह मियां ने दी है. तो नबिया, उसके बाद जब इस तरह के ड्रामाज आने शुरू हुए तो उससे एक जो मेल माइंडसेट आया ना कि हाँ, लड़की ऐसी इनोसेंट सी, मासूम सी, जिसको कुछ नहीं पता, बैठी रही तो यही अच्छी, और उसी के साथ रोमांटिक. बकरियों के पीछे नबिया ने ये बात पकड़ ली है बस. अच्छा, हमारे असल में मुझे लगता है सोसाइटी का मेन प्रॉब्लम पता है क्या हो रहा है. हम लड़कियां एम्पावर्ड होती जा रही हैं और लड़कों को एम्पावर्ड खातून रखनी नहीं आ रही है. उनको ये समझ नहीं आ रही कि अब हम करें क्या, क्योंकि लड़के एम्पावर हो रहे हैं लेकिन शायद उस हद तक नहीं हो रहे हैं कि एक एम्पावर्ड वुमन और एक एम्पावर्ड मैन मिलके एक अच्छे घर बना सकें. लेकिन पता है इसका भी यहाँ पे हम बात तो नॉट एवरी वुमन की करें जहाँ पे हम ख़वातीन को सेलिब्रेट करें, बट देन अगेन आई थिंक दिस इज़ होली एंड सोली रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पेरेंट्स में कहूँगी एंड मदर्स कहूँगी, जो अपने बेटों को उस तरह से एम्पावर नहीं कर सकी कि आप एक एम्पावर्ड खातून से, एक एम्पावर्ड लड़की से थ्रेटन होके पीछे होके अपने शेल में ना चले जाओ और अपनी फ्रस्ट्रेशन ना निकालो, बल्कि उसको एंजॉय करो, उसको सेलिब्रेट करो. दैट्स व्हाट पार्टनरशिप इज ऑल अबाउट. दैट्स ऑल पार्ट. लेकिन हमारे यहाँ शादी पार्टनरशिपिंग पे नहीं होती ना. इसके ऊपर हमने बड़ी डिटेल में बात करी, लेकिन उससे पहले ज़रूरी है कि हम नबिया का ना थोड़ा चाइल्डहुड डिस्कस कर लें. नबिया, थोड़ा सा अपने चाइल्डहुड के बारे में, अपनी एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में बताएं, ताकि you know हमारे व्यूअर्स भी देखना चाहेंगे कि how can you reach that point after studying what and. Yes, exactly. Well, मैं कराची की पैदाइश हूँ, कराची की हूँ मैं, और मलीरखंड में मैं पैदा हुई थी, और उसके बाद आई हैव बीन अ कांस्टेंट, मतलब कॉन्वेंटेरियन में रही हूँ. कॉन्वेंट में मैंने पढ़ा हुआ है. और बल्कि जब ये मैं आपके व्यूअर्स को भी बता दूं कि जब मैं और मरियम मिले थे तो हम लोग कॉलेज में थे. कॉलेज में थे ना. ये एक पूरी स्टोरी बताना जरूरी है कि हम कैसे थे और हमारी दोस्ती कितना पीछे जाती है. यस. और उसके अलावा मुझे हमेशा से मेरा जहन जो है वो नंबर्स और प्रैक्टिकल और थ्योरम्स में चलता नहीं था. वो मैं याद करके पेपर दिया करती थी. मतलब मैं मैथ्स याद करके पेपर दिया करती थी. वो मैं इतना अच्छा रट्टा मेरा भाई मुझे लगवाता था. यस, क्योंकि मेरे पूरे ख़ानदान का लाइक मेरी पूरी फैमिली के नंबर्स और ये इन चीज़ों में बहुत अच्छे हैं. वो बहुत अच्छे हैं. आई एम द ओनली वन आउट, ऑड वन आउट. ठीक है, तो वो मुझे समझ नहीं आती थी, तो मैं याद करके, मतलब मुझे क्वेश्चन पे पता होता था आंसर ये है, तो मैं कुछ ना कुछ करके आंसर ले आती थी. वो प्रोसेस जो मर्जी, लेकिन आंसर सही लिखा होगा. तो मुझे तब से पता था कि आई एम नॉट गोइंग टू बी द यूजुअल घर की परंपरा. आई डोंट नो द उर्दू वर्ड, सॉरी. तो वो रवायात मैं नहीं निकाल सकती थी आगे. तो मुझे पता था कि मैं ना कुछ जर्नलिज्म, प्रोडक्शन, कुछ इस साइड पे जाऊंगी, क्योंकि मैं बहुत क्रिएटिव थी. तो मैंने पढ़ाई भी फिर जर्नलिज्म में की, और उसके बाद आहिस्ता आई जस्ट पेव्ड माय वे आउट. मुझे याद है, हम थोड़ा सा ऑडियंस को बताते हैं, हम अकेडमी इकट्ठी लेते होते थे. मैम नबा, आई एम श्योर शी इज वाचिंग दिस एपिसोड, क्योंकि थ्रू आउट बहुत शी इज बीन सच अ पॉजिटिव इन्फ्लुएंस रही हैं हमारी उसमें. और इकोनॉमिक्स इतना बस बहुत ही ड्राई सा सब्जेक्ट था, और मज़ा ही आता था कि आई स्टिल रिमेंबर नबिया, आपकी अम्मी ने एक मरतबा, आई थिंक मुझे एग्जैक्टली भूल गए, बट बनाना ब्रेड थी या वॉलनट ब्रेड थी, आई डोंट रिमेंबर. बनाना ब्रेड एंड दैट्स व्हेन आई फेल इन लव विद बनाना ब्रेड्स. ओह, दैट्स सो स्वीट. असल में हम लोगों का जो घर था, जो मेरी जिस मरियम जिस एकेडमी में आती थी, वो इधर मतलब होती थी, और मेरा घर बिल्कुल सामने होता था. तो मरियम जब आती थी तो मैं वैसे ही नबा बाजी के पास जाके जो है ना, मैं नबा बाजी ये बताते, तो दैट्स हाउ वी बिकेम फ्रेंड्स. और मेरी अम्मी को बेकिंग का बहुत ज़्यादा शौक है. आजकल उनको पुडिंग का एक शौक हुआ है. तो पुडिंग बना दूं, नवीर मीठा खाने को दिल चाह रहा है, पुडिंग बना दूं. हम बस कर दें, लेकिन उनको ये शौक चढ़ता रहता है. शी इज़ अमेजिंग इन कुकिंग एंड बेकिंग. मतलब जो बनाती हैं, इट्स अमेजिंग. बट एक फिर वो भी तो है ना, दैट यू आर गोइंग बैक टू टर्की, तो वो थोड़ा सा ही टाइम है अम्मा के साथ, तो फिर उनका होगा. मैंने मरियम यहाँ आके, क्योंकि पाकिस्तानी, आपको बाहर जाके ना दो चीज़ों की पाकिस्तान की कदर आती है. एक पाकिस्तानी ज़ुबान की और एक पाकिस्तानी खाने की.
بہت قدر آتی ہے کیونکہ وہاں کے کھانے تھوڑے سے اسپائس میں کم ہوتے ہیں. ہم لوگ جو ہیں بہت زیادہ چٹپٹا اسپائس اور تڑکا اور یہ, اور پھر اس کے ساتھ اچار, چٹنی, سیلڈ, یہ سب کچھ لگا کے رکھ کے مطلب صحیح سے ہم لوگ اس کو کھاتے ہیں. لیکن باہر ایسا نہیں ہوتا. تو میں جب سے یہاں پہ آئی ہوں بلکہ میں نے ویٹ بھی ڈبل گین کر لیا کیونکہ آئی ایم جسٹ ایٹنگ, آئی ایم اونلی ایٹنگ. آپ کو مزہ بھی تو آتا ہے نا کھانا انجوائے کرتے ہیں. وی ور جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ اٹ کہ میں اکیڈمی آئی ایم پریٹی شیور اکنامکس پڑھنے نہیں آتی ہوں گی, میں کھانے پینے آتی ہوں گی کیونکہ مجھے کھانے کا آئی ایم اے فوڈی. آئی بلانگ ٹو اے فیملی جو کہ کھانے پہ بہت زیادہ وہ کرتے ہیں. آئی ایم اے ویری پراؤڈ فوڈی. مطلب مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی ہے کہ یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا. آئی ایم اے ویری پراؤڈ فوڈی اینڈ آئی ایٹ پراٹھاز اینڈ آئی مطلب ہمارے گھر میں ناشتے کا بہت زیادہ رواج ہے. آپ ناشتے کے بغیر گھر سے نہیں جاتے. وہ ناشتہ بھی ہمارا پراٹھے, انڈے اور یہ سب کچھ ہوگا. وہ تو مجھے آئیڈیا, کیونکہ اگر آپ مجھے بھی بغیر کھلائے پلائے نہیں جانے دیں گے تو سوچے گھر والوں کے ساتھ پھر کیا ہوتی ہے. ہماری بہت مہمان نوازی ہوتی ہے. مطلب ہم کھانے, دیٹس دی بیوٹی آف, یس دیٹ از, مطلب کھاؤ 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 کھاؤ, لیکن ہم کھلا پلا. اب جب ٹرکی میں رہتی تو یہ چیز مس کرتی ہو؟ بہت زیادہ. وہاں کے لوگ بہت سویٹ ہیں, بہت اچھے ہیں, بٹ آف کورس آپ کے ایک وہ جو چیز ہوتی ہے ایک تو زبان, آپ سیم زبان استعمال نہیں کر سکتے ہو. جب آپ سیم زبان استعمال کر سکتے ہو, اب میں ٹرکش میں بات کرتی ہوں تو ڈیفینیٹلی مجھے ابھی صرف 4 مہینے ہوئے ہیں, 4-5 مہینے ہوئے ہیں مجھے وہاں پہ, تو میں وہ یاد کر رہی ہوتی ہوں اچھا میں بنیم اور سنن اور یہ تو وہ مجھے, میں پھر آدھی باتیں کہہ ہی نہیں پاتی ہوں بیکاز آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو سے اٹ ان دیئر لینگویج. تو وہ مجھے ہوتا ہے. اور اس سے بڑی فرسٹریشن کیا ہو سکتی ہے جب آپ کے مائنڈ میں کچھ ہے اور آپ اس کو ایکسپریس کرنے کے لیے اپروپریٹ الفاظ نہ, اور وہ بھی ایسے بندے کے لیے جس کا کام ہی ایکسپریس کرنا. یو آر اے کریٹو پرسن, یو آر ان دس فیلڈ, آئی ایم اے کمیونیکیشن پرسن. یس, مجھے آئی لائک ٹو ٹاک ٹو پیپل to a certain point. یہ کہنا ضروری ہے. Yes, to a certain point. I like to talk to people. I'm a people's person. But yes, I need my own space. چلو اسی پہ بات کرتے ہیں. نویا, یو ورک ود ریناؤنڈ فیسز آف آر انڈسٹری, ہماری پالیٹکس, ہماری جرنلزم میں بھی. تو آپ کا فیوریٹ ایکسپیرئنس کس پرسنالٹی کے ساتھ رہا ہے اور کیوں؟ I think it has to be my boss, ندیم ملک سر, بیکاز میں نے جب ندیم سر کو جوائن کیا تھا تو مجھے صحافت نہیں آتی تھی, بیکاز جو صحافت میں پڑھ کے آئی تھی اور جو صحافت میں دیکھ رہی تھی وہ بہت زیادہ ڈفرینس تھا اس کے اوپر. تو آئی واز لاسٹ. تو مجھے یہ اللہ کا کرم ایسا ہوا, میری قسمت اچھی تھی کہ باس نے مجھے جاب آفر کر دیا اور میں نے ان کو جوائن کر لیا. اینڈ میں نے اپنا اپنی صحافتی ایتھکس جتنے بھی ہیں وہ میں نے باس سے سیکھے ہیں, سارے میں نے باس سے سیکھے. اور میرے باس نے مجھے یہی بات کی تھی کہ سچائی, صحافت سچائی, یو ڈونٹ ہیو ٹو بی اینی بڈی اسپوکس پرسن. تو وہ مجھے آج تک یاد ہے کہ میں نے کسی کی ترجمانی نہیں کرنی ہے, مجھے سچ بتانا ہے اور میں سچ کے اوپر ہی چلتی ہوں. اور سچائی سے مجھے ایک اور بات یاد ہے کہ میں جب ارشد بھائی سے ملی تھی, ہمارے ارشد شریف بھائی سے جب میں ملی تھی, میری خوش قسمتی تھی کہ اتفاق ہوا مجھے ان سے ملنے کا. اینڈ سچ اے سویٹ پرسن. میں مطلب آج تک بھول نہیں سکی ہوں ان کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا. اور ہمارا بہت افسوس ہے کہ ہم ایز سوسائٹی ان کو, جنہوں نے اپنی پوری زندگی پاکستان کے لیے, پاکستان کے لوگوں کے لیے ڈیووٹ کر دی, ہم ان کو پروٹیکٹ نہیں کر سکے. بٹ انشاءاللہ مجھے آج بھی اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ ان کو انصاف ملے گا. تو میں ان سے جب ملی تو انہوں نے مجھے یہی بات بولی کہ دیکھو سچائی نہیں چھوڑنی, سچائی کا دامن نہیں چھوڑنا. لیکن آئی تھنک کہ مجھے نا اگر بولو تو مجھے اسٹارٹ میں یہ باتیں سمجھ نہیں آتی تھی. لائک میرے جو انیشیل ایئرس تھے, سچائی کا کیا بول دوں گی, سچائی کیا, میں تو سچ پہ ہی چلتی ہوں کیونکہ آئی بلانگ ٹو اے آرمی بیک گراؤنڈ آلسو, مائی فادر واز ان ملٹری. تو ہمیں ہماری جو ہے نا بہت, اٹس ناٹ جسٹ دا فادر واز ان ملٹری, ہماری خود بھی پی ایم اے والی پوری ٹریننگ ہوتی ہے. تو وہ میں سچائی کے اوپر چلتی تھی. لیکن مجھے کبھی پتہ نہیں تھا مریم کہ اتنا مشکل ہو جاتا ہے
اٹ گیٹس سو ڈیفیکلٹ آج کل کی سوسائٹی میں. اٹ از ویری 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 ڈیفیکلٹ کہ سچائی بول سکو آپ. نہیں بولنے دیتے لوگ, نہیں کرنے دیتے. اتنے پریشر ہیں. مطلب اسٹارٹ میں مجھے یاد ہے کہ جب میں باس کے ساتھ, کیونکہ ہمارا ٹائم ہوتا تھا نا کہ باس جب اسٹوڈیو آتے تھے تو وی وڈ سٹ ود ندیم سر, وی وڈ سٹ ود باس اینڈ he would ask us how we are doing. Boss is a wonderful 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 person. مطلب میں نے ایسا باس دیکھا نہیں ہے. اور مجھے یاد ہے, پتہ نہیں کس نے بولا تھا, میں نے کوئی ویڈیو دیکھی تھی اور سم تھنگ, تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اس میں نے دیکھا تھا کہ آپ اپنے انیشیل ایئرس آف کریئر میں ڈونٹ گو فار دا گڈ کمپنی, گو فار دا گڈ باس. آگے جا کے یو ول گیٹ دا گڈ کمپنی. اور مجھے یہ بات اب فیل ہوتی ہے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں نے آئی چوز دا گڈ باسز. ندیم سر نے مجھے ساری جرنلزم میں نے ان سے سیکھی. آئی ووڈ آسک ہم دا ڈمبسٹ کویشچن, سر آپ کو کیا لگتا ہے, اینڈ مطلب ہی وڈ میک می فیل کہ یار تم نے کتنی مطلب بھلکڑوں والی بات کی ہے. ہی وڈ آنسر می, اور وہ مجھے بتاتے تھے ساری, مطلب ہی واز مائی گو ٹو پرسن. سر آپ یہ بتائیں, سر آپ یہ بتائیں. تو وہ اٹس بین امیزنگ. اینڈ ٹوڈے آئی فیل دیٹ از رائٹ کہ آپ کو ایک اچھا باس مل جائے. یو نو یور وے اینڈ یو نو یور رولس, یو نو وٹ یو وانٹ ٹو ڈو. لائک ٹوڈے آئی نو, آئی ایم ویری کلیئر ان لائف کہ مجھے اب یہ کرنا ہے, پھر مجھے وہ کرنا ہے, پھر مجھے وہ کرنا ہے. آئی ایم ویری کلیئر. اور یہ کلیئرٹی مجھے پہلے نہیں تھی. آئی ڈونٹ نو وٹ ٹو ڈو. لیکن اس کلیئرٹی کے ساتھ نا ایک کانفیڈینس آتا ہے, وچ از ویری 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 امپورٹنٹ ایک یوتھ کے لیے. اٹس اے میسج فرام مائی سائڈ. اگر اف یو تھنک کہ یو وانٹ ٹو سکسیڈ ان لائف, بی ہمبل, بی ریسپیکٹفل, ڈونٹ ہیزیٹیٹ ٹو آسک اینی کویشچن, پلیز گو فار دا بیسٹ باس. اچھا, یہ بیسٹ باس بھی تو یو ور لکی ان دیٹ سینس آئی وڈ سے نبیہ کہ پولیٹیکل انکلینیشن تو ایک سائڈ پہ ہوتی ہے آج کل, تو اوبیسلی ہم اسی پہ جج کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا سیاسی مائنڈ کتنا ان سے متفق ہے یا کتنا ان سے اگری نہیں کرتا ہے. بٹ ایز اے ہیومن آئی تھنک دیٹس دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. جیسے آپ یس ایگزیکٹلی, دس از واٹ آئی ایم سیئنگ. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ وہ کمپنی وائز بڑے ہوں, یہ دس آئی گاٹ لکی, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر, اللہ از بین ویری کائنڈ. میں ایم ناٹ سیئنگ کہ کمپنی وائز وہ پوزیشن وائز وہ بیسٹ ہو. آئی ایم سیئنگ ہیومن, انسان ایک اچھا ہو. جیسے آئی اسٹل ریمبر کہ آج کل میں یہی کہتی ہوں, لوگ بہت ہیں لیکن انسان ملنا بہت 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 مشکل چیز ہے. انسانیت ختم ہوتی جا رہی ہے. ہم لوگ کیونکہ ان کا سوشل میڈیا بھی دیکھتے تھے تو ٹرولنگ تو چلتی رہتی ہے, یو نو دیٹ. ہم مطلب آپ رہتے ہو لائم لائٹ میں, تو ہمیں بہت غصہ آتا تھا, بس سر یہ کیا بات ہوئی, سر یہ کیسے غلط بات کر رہے ہیں, سر یہ جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں, مجھ سے اٹس اوکے, کوئی بات نہیں. I love all of them. It's okay. Don't say anything to them. کیونکہ ہمارے پاس ہم ہینڈل کرتے تھے نا, تو سر ہمیں کہتے تھے کہ کچھ نہیں کہنا ہے, آگے سے جواب میں نہیں دینا ہے. It's okay. Be patient. کوئی بات نہیں. یہ چیز مجھے میرے باس نے سکھائی جو آج میرے پاس آئی ہے. تو نبیہ, دس از دا ریزن کہ جب انہوں نے نیٹ ورک سوئچ کیا اینڈ دین ہی وینٹ ٹو سما, تو مطلب آپ بھی ان کے ساتھ چینل چھوڑ کے ان کی ٹیم ادھر چلی گئی تھی. اینڈ دین وائی ڈڈ یو لیو اٹ؟ Why did I leave Sama? Why didn't you continue? I left Sama because of some personal problems. It's not that I had another job. مطلب شاید میں دوسری جاب کے لیے باس کو کبھی نہ چھوڑتی. مطلب میرا اتنا اچھا باس کے ساتھ میں وہی کہہ رہی ہوں نا, کیونکہ آپ کا ایک اتنا بانڈ بنا ہوا تھا, تو پھر what made he is like my father. مطلب میں ایک گھر میں ابو چھوڑ کے آتی تھی اور ایک میرے کام پہ ابو ہوتے تھے, تو he is like my father. I left because of my personal reasons, because my father got very sick, تو I wanted to give him time. کیونکہ میڈیا میں ہمارے ٹائمنگز ایسے ہوتے ہیں that I would go at 11 o'clock in the morning and I would come back at 10 o'clock at night. تو وہ میرا جب تک میں گھر جاتی تھی ابو سو جاتے تھے, تو مجھے ایک وہ ہوتا تھا کہ I'm not able to give him time and I have to take care of him. تو اس لیے I left my job because I wanted to take care of my father. وہ تھوڑا پرسنل ریزنس کے لیے, رائٹ. اچھا نبیہ, آپ ابھی جس طرح سے سوشل میڈیا پہ یو ہیو اے فالوئنگ, اور آپ کی ایک جو پرسنالٹی, اگر آپ کو بندہ سوشل میڈیا سے جج کرے تو یو کم آف ایز این ایکسٹروورٹ پرسن, فن لونگ پرسن ہو از آلسو ویری ووکل اباؤٹ دا ایشوز. مطلب کوئی چیز کہیں ہوئی ہو نبیہ کے اس کے اوپر ایک کامنٹ آ رہا ہوتا ہے, اینڈ دین یو ہیو فرینڈس فرام دا فیلڈ جن کے ساتھ آپ گھوم پھر بھی رہی ہوتی ہیں, باہر بھی ٹریول کر رہی ہوتی ہیں. بٹ کچھ واقعات ایسے زندگی میں ہو جاتے ہیں جو
ہوتے ہیں کچھ Exactly, unfortunate ہوتے ہیں, yes, and I know that yes. you've been through Yeah. a very dark, a very Yes. tough phase Yes. in your life. If you're comfortable to talk about it, ورنہ میں آپ کو پوش نہیں کروں گی, بٹ تھوڑا سا اس کا ذکر اس لیے کرنا ضروری ہے کہ اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو کیسے سنبھالا. That's an inspiration for the people who are watching this podcast. Let me tell you that this is the first time that I'm talking about it ever, and it's been years that I went through that thing, and it's the first time I think a lot of people will know کہ یہ میرے ساتھ ہوا, because of course with that social media and everything. So yes, I went through my rough time. Everybody goes through a rough patch, and mine was the darkest of all, I guess. اور وہ بہت زیادہ ڈارک پیریڈ تھا, بہت زیادہ ڈارک تھا, اور وہ اس حد تک ڈارکنیس تھی کہ آئی ہیڈ نو ہوپ. مطلب مجھے دیکھ کے پتہ نہیں چلتا اب کہ میں نے کبھی اٹیمپٹس کی ہوں گی, بٹ آئی ہیو. مطلب it's just something that every girl, ہر لڑکی کا خواب ہوتا ہے کہ اب آپ کو بتایا جاتا ہے کہ ایک لڑکا آئے گا اور he will take care of you and he'll take you home. ایک پوری فیری لینڈ والی ایک فینٹیسی بنائی ہوتی ہے, اور ہم مطلب بچپن سے اپنے ایک تو وہ بگ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے ایک تیاری ہوتی ہے, ایک مائنڈ میں ہوتا ہے کہ بٹ جو ایکچوئل چیز ہوتی ہے اور جو ایکچوئل زندگی اس کے بعد ہوتی ہے, اس کے بارے میں بہت کم لوگ مینٹلی پریپیئرڈ ہوتے ہیں, اور بہت کم لوگ اس کے بارے میں ایکچولی بات کرتے ہیں. یس دیٹس ٹرو. مجھے اٹ ٹک می, مطلب when I got into this, it took me a lot of months to actually مطلب realize کہ there's something wrong, because in the start آپ ایک اس میں ہوتے ہو نا, فینٹیسی ورلڈ میں ہوتے ہو. مائی گاڈ, ڈنرز, نیو کلوتھس, بٹرفلائز. تو آئی واز ان دیٹ, آئی واز انجوائنگ اٹ, بٹ نتھنگ واز نارمل اباؤٹ اٹ. تو وہ پھر خیر ہوتے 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 اٹ ٹک می year to actually realize that no, I cannot do this. Kyunki probably I'm the first one in my family who took this decision. تو وہ میرے لیے بہت زیادہ پرابلمٹک تھی, بہت زیادہ پرابلمس تھیں. مطلب بولنا کہ آئی وانٹ دس, لائک واٹ آر یو ایون سیئنگ, ہاؤ کوڈ یو ایون تھنک لائک دیٹ. ایک دیکھو ہماری سوسائٹی کا نارم ہے نہیں نا کہ بس ایک دفعہ جب آپ سیٹل ہو گئے, ایک دفعہ آپ کی شادی ہوگی, ایک دفعہ آپ دوسرے گھر چلے گئے, تو بس وہی آپ کی زندگی ہے. اس کے مسئلے آپ نے لے کے اپنے واپس والدین کے گھروں میں نہیں جانا, اپنے والدین کو تنگ نہیں کرنا, اپنے بہن بھائیوں کو تنگ نہیں کرنا. نبھاؤ, آپ سے پہلے کی عورتیں بھی نبھاتی آئی ہیں, آپ بھی نبھاؤ. کمپرومائز کرنے تو کمپرومائز تو لڑکی کو ہی کرنا پڑے گا تاکہ ریلیشن شپ چلے. آئی تھنک کہ ٹو سم ایکسٹینٹ یہ بات ٹھیک ہے کہ لڑکی کو اپنے گھر میں باتیں نہیں بتانی چاہیے. لڑکی کے گھر والے جو ہیں وہ کچھ کر نہیں سکتے ہیں اباؤٹ اٹ, تو وہ لڑکی کے دل سے بات چلی جاتی ہے, لیکن ماں باپ کے دل میں بات رہتی ہے. تو وہ پھر آپ کا جب نیکسٹ انٹریکشن ہوتا ہے تو اٹ شوز, آپ پیرنٹس سے آپ چھپا نہیں سکتے. مطلب میرا پتہ کیا ہوا تھا مریم, میں نے بہت کوشش کی تھی چھپانے کی, لیکن میں جب گھر آئی تھی تو میرا حال مطلب بیکاز آئی واز لاسٹ, مجھے مطلب اس بات کا یقین نہیں آ رہا تھا کہ مطلب میں مطلب آؤٹ آف آل دا پیپل میں ہاؤ مطلب یہ ہو کیسے. تو میں ایک ڈینائل فیز میں تھی. تو مائی فادر, یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہوتا ہے پیرنٹس, رسپانسبلٹی ہے پیرنٹس کی, ٹو نو what their child is going through and to ask about it. تو میرے ابو نے مجھے بولا تھا دیٹ آئی اسٹل ریممبر, انہوں نے مجھے کہا تھا نبی ایسا لگتا ہے تم افریقہ کے جنگلوں سے آئی ہو, کیونکہ آئی واز سو لاسٹ. اور مطلب آف آل دا فوڈی پیپل آئی ہیڈ لاسٹ ویٹ. مطلب مریم نے مجھے بچپن سے دیکھا ہوا, تو میں کیونکہ آئی ڈنٹ وانٹ ٹو ایٹ, آئی ڈنٹ وانٹ ٹو ڈو اینی تھنگ. تو خیر پھر دیٹس وین دس ہول تھنگ اسٹارٹیڈ, اینڈ دین آئی ڈڈ مائی تھنگ. ٹو کٹ دا اسٹوری شارٹ, کتنا ٹائم, صرف وہ تھوڑا ٹائم فریم پوچھنا چاہ رہی ہوں. 1 year. 1 year, ٹھیک ہے. 1 year کے بعد یو کیم بیک. I came back. Even in 1 year, میں زیادہ ٹائم یو کین سے 7 months اپنے امی کے ابو کے گھر تھی, بیکاز ٹھیک ہے, we won't get into the details. تو پھر after 1 year I realized that this is not what I want. آگے نہیں, this is not, میں کیونکہ اسٹارٹ سے I knew what I wanted and this was not what I wanted. تو میرے لیے مشکل
کنوے کرنا تھا. کنوے سے پہلے خود کو بتانا تھا دیٹ دس از یو ہیو ٹو اسٹیپ آؤٹ آف اٹ. یہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے مریم. مجھے لگتا ہے کہ سب سے زیادہ مشکل لڑکی کے لیے ہوتا ہے خود کو بتانا کہ یو آر گونا گیٹ تھرو دس اینڈ اٹس گونا بی بیڈ, اٹس گونا بی رف اینڈ اٹس ناٹ گونا بی گڈ. لیکن تمہارا ہو گیا ہے, تمہاری قسمت میں لکھا تھا. جو بھی تم اپنے آپ کو بتانا چاہو, مجھے مہینوں لگے اپنے آپ کو بتانے کے لیے. پھر میں نے گھر میں بتایا. جب گھر میں بتایا تو وہ ایک آف کورس ایک اور وہ چیز تھی ساری, سم تھنگ دیٹ آئی نیور وانٹیڈ ٹو گو تھرو, سم تھنگ آئی نیور وانٹیڈ مائی فیملی ٹو گو تھرو, بیکاز آئی ہیو آلویز بین گڈ کڈ. مطلب جو مجھے یاد ہے بہت ہی چلبلی سی, ویری پیمپرڈ بیبی, ویری پیمپرڈ. اور پتہ ہے مریم, میں آج تک پیمپرڈ ہوں. مطلب میں آج تک اپنے ابو کی نا سب سے لاڈلی ہوں, کیونکہ میں گھر میں سب سے چھوٹی ہوں. تو میرے بھائی, میرے ابو, دے وڈ مطلب ٹیک کیئر آف می, دے وڈ جسٹ گیو می منی. گاڑی میری پیٹرول پورا ہوتا ہے. آج کل کے زمانے میں مجھے بھرا ہوئی گاڑی کی پیٹرول پوری ملتی ہے, تو بہت بڑی بلیسنگ ہے میری. تو خیر کمنگ بیک ٹو دیٹ, تو اٹ واز اے بیڈ فیز. اور پھر اس کے بعد جب میں اس سے نکلی تو پھر میرا ایک ڈپریشن کا فیز اسٹارٹ ہو گیا, کیونکہ وہی بات ہے یار, ایکسیپٹ نہیں ہوتا ہے. اور پھر آگے سے آپ کو ڈرایا اتنا جاتا ہے چیزیں. پھر ہمارے ڈراموں کی بات کر لو, اس میں بھی یہی چیزیں دکھائی جاتی ہیں کہ بس زندگی ختم ہو جاتی ہے, یو آر ناٹ ایکسیپٹیڈ. لیکن مطلب ایز اے ویمن ہو ہیز گون تھرو اٹ, اینڈ ایز اے ویمن جس کے لیے بہت زیادہ پرابلمس تھی, اس کا میسیج اگر میں ان لڑکیوں کو دوں ہو آر گوئنگ تھرو اے بیڈ فیز آف سچ کائنڈ, ڈونٹ وری, یو ول گیٹ تھرو اٹ. جسٹ ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ. سب کچھ ہو جائے گا. اللہ کے ساتھ پلیز ضرور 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 دوستی رکھنی ہے, اینڈ یو ول گیٹ تھرو اٹ. مطلب کیونکہ اس ٹائم پہ نا کچھ بھی اچھا نہیں لگتا مریم. میں نے اپنا سوشل میڈیا بند کر دیا تھا. آئی اسٹل ریمبر کہ میں جب اپنا سوشل میڈیا دیکھا کرتی تھی, وین میں اپنے گھر آ گئی تھی, تو میں اپنے سوشل میڈیا دیکھا کرتی تھی, تو مجھے لوگوں کو خوش دیکھ کے نا ایک ہوتا تھا کہ کیوں خوش ہیں یہ, دس از نیچرل, اٹس ناٹ جیلسی. یہ جیلسی نہیں ہوتی, ایک نیچرل فیلنگ ہوتی ہے, کیونکہ آپ جب گھر آتے ہو نا تو پھر آپ کی چیزیں ڈفرینٹ ہوتی ہیں. اٹس ناٹ دا سیم. وہی انسان واپس اس طرح سے نہیں آیا نا, اس طرح سے نہیں آیا, آپ کی چیزیں ڈفرینٹ ہوتی ہیں. اور آئی واز اللہ کا شکر, آئی واز لکی انف کہ میں نے اپنا راستہ بنا لیا. بہت سی لڑکیاں نہیں بنا پاتی ہیں, اس سے باہر آنا ہی سب سے بڑی چیز ہوتی ہے. ہاں, کیونکہ اٹس ناٹ دا سیم. مطلب ونس یو ٹیک دیٹ ڈیسیژن, آپ کی لائف ایسے چینج ہوتی ہے. آپ کہتے ہو نا اوور نائٹ سکسیس ملتی ہے آپ کو اوور نائٹ فیلئر ملتا ہے اس میں, ایسے اس والے فیز میں. اینڈ دیٹس ناٹ بیکاز آف اے وومن. نہ لڑکے کا کام ہے نہ لڑکی کا, اٹس دا سوسائٹی دیٹ میکس یو فیل دیٹ وے. تو اوور نائٹ سکسیس تو مجھے نہیں ملی, لیکن اوور نائٹ فیلئر یس آئی ہیو گون تھرو اٹ. اور آج کل کیونکہ آج کل میں سنتی ہوں, میری مطلب بہت سے لوگ ہیں جو مجھ سے اس بارے میں بات کرتے ہیں. اٹس اوکے. مطلب پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہی کہوں گی کہ سوچ لو, اٹس ناٹ ایزی. مطلب بہت سوچ سمجھ کے یہ فیصلہ لینا, اٹس ناٹ گونا بی ایزی. اور اپنے ساری ایکسپیکٹیشنس کو سائڈ پہ رکھ دینا. اللہ کا شکر ہے کہ میرے پیرنٹس فیملی بہت سپورٹیو تھی, بہت زیادہ سپورٹیو تھی اس معاملے میں, کہ انہوں نے یہ بات ایکسیپٹ کی تھی دیٹ شی از ناٹ ہیپی دیئر. اور بیٹی کی خوشی زیادہ اہمیت رکھتی ہے اللہ کا شکر, کیونکہ میرے نسبتاً جو لوگ, جو سوسائٹی نے ٹیبوز بنائے ہوئے ہیں کہ نہیں بس بیٹی گئی تو گئی. عزت اسی میں کہ بیٹی اپنے گھر میں رہے, جس حال میں رہے, یہ اس سے کسی کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. ایون بہت سے گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ اگر لڑکی مسئلہ لے کے جاتی ہے تو ہمیں نہیں بتاؤ, خود سالو کرو. اس کی دو ہے سائڈس. دیکھو ایک حد تک تو ہر چیز بتانا امپورٹنٹ ہے بھی نہیں, کیونکہ آپ ایک طریقے سے ایک اپنا گھر, ایک اپنی فیملی چھوڑ آئے ہو. اب آپ ایک نئے فیملی میں آ گئے ہو, جہاں سے نئی جنریشن آپ نے بنانی ہے. اب آپ کے ساتھ اس فیملی کا نام اٹیچ ہو گیا, آپ نے اسی فیملی کے کسٹمز اینڈ ٹریڈیشنز اینڈ جو ویلیوز ہیں وہ آگے اپنی لیگیسی جو بنانی ہے وہ مطلب نئی جنریشن کو پاس آن کرنے. تو ان اے سینس اٹس اوکے کہ ہر چھوٹی چھوٹی بات نہ بتاؤ, آج صبح ناشتے میں یہ ہوا, یہ ہو گیا, آج ساس نے یہ کہہ دیا. یہ والی چیزیں ایشو بنانے والی چیزیں نہیں ہوتی. لیکن
हर चीज़ की एक बाउंड्री होती है, हर चीज़ की एक लिमिट होती है. रेड फ्लैग्स होते हैं. रेड फ्लैग्स होते हैं. पता है मैंने ना अपने इस चीज़ से एक चीज़ देखी थी कि रेड फ्लैग्स रिलेशनशिप में ना जोक्स से स्टार्ट होते हैं. फर्स्ट द पर्सन जोक्स अबाउट इट. तो मतलब देयर इज नो रिस्पेक्ट इफ अ पर्सन जोकिंग, अगर If a इतने person ऑफेंसिव is- लेवल हाँ, पे कि if a- आपको फिर आपको इज्जत नहीं मिल रही ना. नहीं मिल रही. लेकिन हम लड़कियां क्योंकि वी आर टोल्ड कि हमने चांस देना है तो हम उसको लेट गो कर देते हैं. हाँ जोक था, ये था. नो, इट्स नॉट अ जोक, इट्स अ रेड फ्लैग. और लड़कियों को इस रेड फ्लैग को एटलीस्ट जहन में रखना चाहिए. आई एम नॉट सेइंग कि उसी टाइम नो डोंट. रेड फ्लैग अपना जहन में रखो. इट ऑलवेज स्टार्ट्स विद अ जोक. इट ऑलवेज स्टार्ट्स विद अ जोक. आपका जोक दैट ऑफेंड्स यू, मतलब इतने पर्सनल लेवल पे. मतलब रेड फ्लैग जो है, आपको जो अपने रिलेशन में रेड फ्लैग लग रहा है, इट स्टार्ट्स विद अ जोक. मतलब ये नहीं कि कोई छोटा सा मजाक Oh, no, हस्बैंड ने कर no. दिया तो उसे लड़ना शुरू कर दे कि नहीं, नबिया ने कहा था कि नबिया ने red कहा. प्लीज ऐसे नहीं करना. मतलब जो भी आपको रिलेशनशिप में रेड फ्लैग लगता है कि मुझे ये इज्जत नहीं देता है, या मुझे नहीं देती या देता, या मुझे ये बेइज्जत करता है, तो वो स्टार्ट जोक से होती है. हमेशा देखो, जोक से सेल्फ start होती है. रिस्पेक्ट से बड़ी तो फिर कोई चीज़ नहीं होती ना. इट्स जब वेरी आपकी इंपॉर्टेंट कि आप ये भी चीज़ समझो कि सेल्फ रिस्पेक्ट है क्या. हमारी आजकल थोड़ा ये भी प्रॉब्लम आ रहा है मरियम कि ना हम लोग छोटी छोटी चीज़ों को बहुत ज़्यादा सर पे ले लेते हैं कि तुमने मुझे ऐसे कहा, मतलब हाउ डेयर यू, यू नो. नहीं, मैं बताऊँ, मैं जब अपना केस लड़ी थी तो मेरी जो जज थी, जिसने मेरा फ़ैसला दिया था, जो मेरी जज थी, तो शी वॉज काइंड इनफ. अगस्त था, अगस्त नहीं, मार्च अप्रैल में और जुलाई था. तो अगस्त में सिविल छुट्टियां हो जाती हैं, पूरा महीना ऑफ रहता है. तो उसने मुझे बात बताई थी. उसने मेरा जब केस सुना था ना, उसने मुझे ऑफिस में बुला के अपने केस सुना था. अच्छा. कि क्या हुआ है. एंड शी सेड कि अगर मुझे पता होता तो मैं आपको एक हफ्ते पहले इसका फ़ैसला दे देती. मतलब इट वॉज दैट बैड. तो उसने मुझे ये बोला कि मैंने आपको असल में सीरियस इसलिए नहीं लिया था, मैंने आपकी फ़ाइल नहीं पढ़ी, क्योंकि मेरे पास केसेस इस तरह के आते हैं कि एक लड़की मेरे पास खुला के केस में आ गई कि लड़के ने जो है द नेक्स्ट मॉर्निंग ऑफ द वेडिंग उसने मुझे कहा कि मेरी कपड़े इस्त्री कर दो. और उसने कहा हाउ डेयर यू, आई एम अ डॉक्टर, तो मुझसे ये काम कराओगे, मैंने नहीं रहना तुम्हारे साथ. तो मैं खोला ले रही हूँ इस चक्कर में. ये भी मेरे पास इस तरह के केसेस आते हैं. तो मैं इसलिए अब इन केसेस को बहुत ध्यान से देखती हूँ. लेकिन मेरे केस को देख के उन्होंने मुझे कहा था अगर मुझे पता होता तो मैं एक हफ्ते पहले ही तुम्हें इसका फ़ैसला दे देती. प्लीज़ स्टेप आउट ऑफ इट. अच्छा नबिया, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो आपने की है इस वक्त. पता है, ये भी कुछ लोगों का एक बना हुआ है कि आजकल की लड़कियां हर चीज़ को बहाना बना के ना, छोटी छोटी चीज़ को बहाना बना के बस डिवोर्स कल्चर की तरफ जा रही हैं. इस चीज़ को इतना नॉर्मलाइज कर दिया. अब जैसे अगर हम अपनी इंडस्ट्री की बात करें, स्पेशली इफ़ यू आर एफिलिएटेड विद द मीडिया फील्ड, तो फिर तो हाँ, ये तो होना ही था इनका. और आपको मैं एक बात बताऊँ, आई एम सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ. हम मीडिया की जो लड़कियाँ होती हैं, अगर एक नॉर्मल लड़की 100% देती है ना, तो हम 500% देते हैं. क्योंकि हम लोगों ने वो सारे लेबल्स जो हैं वो धोने होते हैं कि मीडिया की लड़की है, मैंने कहा था मीडिया की लड़की से मत करना, ये तो है ही ऐसी, ये तो है ही ऐसी. कल्चर ही नॉट जस्ट फॉर अस, बल्कि बाकी जो हमारी मीडिया कोलीग्स, मीडिया विमेन कोलीग्स हैं हमारी, उनके लिए भी हम लोग 500% देती हैं कि यार मेरा घर ना टूटे, मेरा ये ना हो, मेरा नहीं, मुझे ये नहीं करना. क्योंकि हमारे लिए, और हमारे लिए लेबल लगा दिया ना हम पे, ऐसे ना कुछ वो उन्होंने कैटेगराइज कर देते हैं. चलो, एक वो जनरल परसेप्शन आपका बना होता है. इसी बात से मुझे हुआ, मतलब इफ़ आई टॉक अबाउट माई स्टोरी, तो जब मतलब बात चली, ऑब्वियसली मेरा ताल्लुक भी इसी फील्ड से, मेरे हस्बैंड का भी इसी फील्ड से, तो जहाँ बाकी सब उनको सपोर्ट कर रहे थे कि हाँ ठीक है, अच्छा ये वो, मतलब जहाँ फैमिली बैकग्राउंड ये चीज़ें मैटर करती हैं उस पे देखो, तो वहीं पे कुछ इस पॉइंट पे भी आ रहे थे कि देख लो उसका ताल्लुक मीडिया से और वो भी ग्लैमरस साइड से. तो देख लो बड़े किस तरह संभालोगे, उनके तो अपने टैंट्रम्स होते हैं, अपना वो होता है, एंड दे आर यूज्ड टू अ डिफरेंट सॉर्ट ऑफ लाइफस्टाइल. मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि आप एक बंदे को सिर्फ क्योंकि वो 2 घंटे के लिए दिन में निकल के एक स्पेसिफिक काम कर रहे, तो आप उसको उस चीज़ पे लेबल कर दो कि भाई ये तो बड़ा खर्चा वाला सीन होगा, ये होगा, कर लोगे तुम, हाँ संभाल लोगे, हैंडल कर लोगे. हाँ, तो फिर कब तक कर सकोगे. चलो शुरू में तो बंदा वो अगर कहे भी ना कि वीर इन लव, तो हम एक दूसरे के लिए ये करेंगे वो करेंगे, वो चीज़ असाइड, मतलब
इन द लॉन्ग रन कर सकते हो, रख सकते हो, संभाल सकते हो? मीडिया की लड़की 500% देती हूँ कि मैं खुद मीडिया की हूँ, मैंने खुद ये चीज़ें फेस की थी. 500,000% मतलब एक एवरेज लड़की से इतना परसेंट ज़्यादा देती है रिलेशनशिप में, एफर्ट पुट करती है कि क्योंकि शी डजंट वांट कि ये जो मेरे ऊपर Labels लेबल लगे है वो हुए। उसी को बेचारी धोती रहती है, अच्छा, धोती इसी रहती से है. मैं अपने व्यूअर्स को एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट, खाली मीडिया की बात नहीं करते, मैं जनरली कहूँगी कि हर वो लड़की या हर वो खातून जो घर से बाहर निकल के काम करती है ना, उसके ऊपर ये डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है. और उसकी फैमिली की एक्सपेक्टेशंस भी होती हैं कि ठीक है, आप बाहर जाके काम कर रही हो, आप कमा रही हो, आप स्कूल में टीचिंग कर रही हो, बैंक में काम कर रही हो, जो भी कर रही हो वो आपके लिए. घर आके वापस जो घर के काम है वो पूरे होने चाहिए. तो वो लड़की वो घर वाली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी पूरी करती है, उसके बाद बाहर करती है. और वो इतना बखूबी करने की कोशिश करती है, हाँ, कि घर वाले ये ना कहें कि ये चीज़ छोड़ के तो वो कर रहे हो, तो मतलब यही बस हमने थोड़ी कहा था कि जाके, मतलब इस तरह की बहुत चीज़ें होती हैं. बहुत ज़्यादा. सो आई थिंक फॉर अ फीमेल कुछ ना कुछ बात आएगी नव्या. यार कुछ ना कुछ होता है, हर चीज़, हर एक्शन के ऊपर कोई ना कोई बात, कोई ना कोई टॉन्ट, कोई ना कोई परसेप्शन. गलत सिचुएशन में होगे बेचारी, और ये क्या हो रहा है तुम्हारे साथ, अगर आप उसका फैसला ले लोगे, बहुत बोल्ड है यार, मतलब ये तो ठीक नहीं है, ये क्या कर लिया इसने, और घर वालों को सुनाएंगे, और ये तो ये है, ये तो वो है. देखा आज इसकी वजह से कैसे कैसे दिन देखने पड़े हैं. यार मरियम, मैं अपने आप को प्रिविलेज्ड कह रही हूँ, और मैं ये बात बोल रही हूँ कि लाइफ इज़ नॉट टफ आफ्टर डिवोर्स. लाइफ इज़ नॉट टफ, लाइफ इज़ वेरी टफ फॉर अ वुमन. मैं प्रिविलेज्ड होके ये बात कर रही हूँ. शुक्र है मान रही आप प्रिविलेज हैं. आजकल तो आधे से ज़्यादा लोग मानते भी नहीं कि वो privilege है. मुझे एक पॉडकास्ट याद आ गया था. मैंने देखा है वो पॉडकास्ट. नहीं, मैं ये एक्सेप्ट कर रही हूँ कि मैं प्रिविलेज्ड हूँ, लेकिन मैं सेल्फ मेड प्रिविलेज्ड हूँ. मैंने अपनी लाइफ खुद बनाई है, लेकिन मुझे डेफिनेटली, मैं एक आर्मी बैकग्राउंड से थी, ठीक है, मेरे सब कुछ सेट था, मेरा बैकग्राउंड भी प्रिविलेज्ड है. तो मैं जब उधर भी मैंने जब ये फ़ैसला लिया तो मेरे लिए लाइफ बहुत मुश्किल हुई थी. नॉट बाय माय इमीडिएट फैमिली, वो तो प्रोटेक्ट कर रहे थे मुझे, बट आउटसाइड. मतलब मैंने अपनी इंटर्नशिप इसलिए स्टार्ट की थी क्योंकि मेरे लिए इम्पोर्टेंट हो गया था टू गेट आउट ऑफ द हाउस. अच्छा, एक मैं यहाँ पे इंटरप्ट, तो मतलब ये जो आपने करियर वाली चीज़ स्टार्ट की है, ये इस फेज़ के बाद थी या इस पहले फेज़ से के बाद की थी? मैंने इस फेज़ के बाद की थी. Okay. इससे पहले मैं इंटर्नशिप्स करी थी मीडिया हाउसेस में, लेकिन सही जो मैंने किया था, इसको परस्यू किया था, वो मैंने किया था इसके बाद, फेज़ के बाद, घर से बाहर निकलना. और मैं इसका तो मैं एक बात बताती हूँ मरियम. आई रिमेंबर कि मैंने जहाँ पे अपनी इंटर्नशिप, हम न्यूज़ में मैंने अपनी इंटर्नशिप स्टार्ट की थी. तो हम न्यूज़ का एक वो आया था, ऐड आया था कि वी आर लुकिंग फॉर इंटर्न्स, और इस तरह का ऐड था. तो मैंने नहीं किया था अप्लाई, माय फ्रेंड अप्लाइड कि मैं तुम्हारा अप्लाई कर रही हूँ, यू नीड टू गेट आउट ऑफ द हाउस. क्योंकि मैं निकलती नहीं थी, मैंने अपने सोशल मीडिया सारा डीएक्टिवेट कर दिया था, मैं दोस्तों की कॉल्स नहीं लेती थी, मुझे कुछ होश नहीं था. और पता है इस टाइम में आप इंसान को इतना ज़रूर बोल दो कि कुछ नहीं होगा, ठीक हो जाओगे, ठीक हो जाओगे. ये ना कहो कि उसको, कभी भी ये मत कहो यार क्या हो गया यार, अब बस भी करो. हम ये कह देते हैं ना, अब बस भी करो. फीलिंग्स को एक्सप्रेस करके निकालना बहुत ज़रूरी है. जब तक वो अंदर दबती रहेंगी, वो आपके लिए पॉइजनस होती जाएगी. मैंने नहीं निकाली थी मरियम. अच्छा. मतलब मैं ज़्यादा एक्सट्रीम पे इसलिए चली गई थी क्योंकि मैंने नहीं निकाली थी. मेरी अम्मी, मेरे अब्बू मुझसे बात करने की कोशिश करते थे, लेकिन मैं इस पे बात नहीं करना चाहती थी. गार्ड्स अप हो गए थे. हाँ, मुझे एक्सेप्ट ही नहीं हो रहा था कि मेरे साथ, मतलब मैं तो अपने आप में पापा की प्रिंसेस, ठीक है. नो, दैट्स ट्रू. मैं एक्चुअली मतलब मुझे लोग कहते हैं कि तुम तो पापा की प्रिंसेस अपनी चल रही हो, अपनी एक दुनिया में चल रही हो. तो मैं समझती भी थी अपने, हर लड़की अपने बाप की प्रिंसेस होती है, हर बेटी. तो मैं भी अपने आप को समझती थी. तो मुझे यही नहीं एक्सेप्ट हो रहा था. मतलब मैं आई एम बैक इन दिस हाउस,
you know, वही चीज़ और एक्सेप्ट नहीं ये होती. थोड़ा सा मैं बताऊँ भी, अकॉर्डिंग टू थेरीज भी, दिस इज़ हाउ यू गेट आउट ऑफ अ फेज. जो सबसे पहले जो आपका इंस्टेंट शॉक के बाद या अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाती है तो बंदा डिनाइल की स्टेट में रहता है. दिस इज स्टेज 1 जहाँ पे आप एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहे हो. और आहिस्ता आहिस्ता ये 5 स्टेजेस होते हैं जिसके थ्रू आप गुजर के एक चीज़ से बाहर निकलते हैं. मरियम, आप जब इस फेज़ में होते हो ना तो आपका एक एक मिनट भी ना 4-4 घंटा लगता है, आपका वक्त नहीं गुजरता. ये इस फेज़ में एक चीज़ होती है कि आप गुजारते एक दिन और आपको लगता है मैंने साल गुजारा है, तो वो वक्त नहीं गुजरता आपका कि मतलब समझ ही नहीं आती. रोज एक ही चीज़ है, रोज एक ही चीज़ है, करना क्या है, इट्स ऑल डार्क, समझ नहीं आ रही क्या करना है. तो वो मैं बोलती नहीं थी ज़्यादा, और मैं जब बोलती थी क्योंकि मुझे एक्सप्रेस करना नहीं आता. मुझे अब मैंने एक्सप्रेस करना सीखा है और मैं अब एक्सप्रेस करती हूँ जो भी चीज़ हो. पहले मुझे नहीं आता था तो आई वुड स्क्रीम, मैं रोती थी बहुत ज़्यादा, मैं स्क्रीम करती थी और मतलब मैं चीखें मारती थी. और उसके बाद माय मदर वुड कम, और मेरी एक चाइल्डहुड दोस्त है मारुख, जिसने मेरा इनक्रेडिबली साथ दिया यार. मतलब खुदा ऐसी दोस्त ना सबको दे, हर लड़की के पास एक मारुख होनी चाहिए, कसम से. क्योंकि वो मेरे साथ होती थी, पता है वो मेरी बचपन की दोस्त है, और ना हम स्कूल में थे ना हम कॉलेज में थे, हम एक अस्करी में हम लोग साथ होते थे. तो वो जो है ना मेरे साथ जब ये फेज़ हुआ तो वो शी वुड इवन गो टू द वॉशरूम विद मी, क्योंकि एक तो मैं इतनी ज़्यादा अटेम्प्ट्स कर रही थी कि शी वुड इवन गो टू द वॉशरूम विद मी. मतलब उसने अपनी जॉब छोड़ दी थी फॉर मी, शी गेव अप ऑन एवरीथिंग. तो मैं अपना ना टाइम पास करने के लिए मुझे उसका शौक हो गया. वो क्या होता है जो स्विंग सी स्टार्ट हो जाती है ना, वो करना शुरू कर दिया. अच्छा. मैंने तो उससे मुझे इतना बड़ा, हालांकि इट्स अ स्टूपिड थिंग टू डू, आई एम नॉट दैट पर्सन जो जाए बैठ के सीएगी कोई चीज़, लेकिन बस एक चीज़ आ गई जहन में कि चलो टाइम पास हो रहा है, एंड आई स्टार्टेड एंजॉय एंड आई स्टार्टेड डूइंग समथिंग. तो इट्स नॉट मी, दिस इज़ सो नॉट मी, ठीक है. उसने मुझे इतना बड़ा बॉक्स ला के दिया एंड शी टोल्ड मी इट्स परफेक्टली फाइन. दैट्स व्हेन आई न्यू दैट इट्स फाइन. मैं अगर ये कर रही हूँ इट्स ओके. क्योंकि मरियम, मुझे ना लोगों की एक बात मैं बताऊँ, लोग ज़ुबान से नहीं मारते, लोग आंखों से मारते हैं. लोग आंखों से मारते हैं, मतलब ज़ुबान से कोई कुछ नहीं कहता इतना. लेकिन ये भी तो फील करने वाले यार मैंने की है ये बातें फील, और मैं कभी कभी आज तक करती हूँ. लेकिन आज अल्लाह का शुक्र है कि मैंने अपने आप को इतना केपेबल कर लिया है कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता. और क्योंकि आप सक्सेसफुल होना शुरू हो जाओ, उनकी आंखों में आ जाता है, एक औरत के अगेंस्ट आ जाता है, थोड़ा लोग डाउन करते हैं, वो रिस्पेक्ट नहीं है, वो रिस्पेक्ट नहीं होती. एक अगर घर तोड़ दिया है, ये उस तरह वाली चीज, मतलब यू नो इससे दूर रहो वाला होता है कि तुम्हारा माइंड इन्फ्लुएंस ना करे. हाँ, अपनी वो वाला सीन स्टार्ट हो जाता है. हालांकि ऐसा कुछ नहीं होता. मतलब लड़की को सहना पड़ता है, और लड़की उस टाइम इतना ज़्यादा सेंसिटिव हुई भी होती है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो हो उसको सपोर्ट करो. इट्स ओके. एंड नॉट एवरी वुमन इज बेचारी. जो कॉन्सेप्ट है ना, नॉट एवरी वुमन, ये स्टीरियोटाइप्स तोड़ने के लिए इस सीरीज़ का आगाज़ किया गया है, जहाँ पे इस तरह की गेस्ट इस सीट पे बैठ के आपके साथ अपनी स्टोरीज शेयर करें कि एक समझ आए. नबी बहुत सारे लोग मेरे ख्याल में अभी हैं जो इस तरह की चीज़ों से गुजर रहे होते हैं, उनको नहीं पता होता. अब एक नॉर्मल परसेप्शन, नॉर्मल उससे देखो ना, आहा मीडिया उसमें काम करिए, बड़े मजे की लाइफ होगी. तो मैंने इसीलिए ये बात बताई है, सोशल मीडिया से जज कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया से जज कर रहे होते हैं. मतलब अगर आप मैंने जब सोशल मीडिया छोड़ दिया तो पीपल स्टार्टेड गेटिंग अ whiff ऑफ इट कि नबिया को क्या हो गया, नबिया ने सोशल मीडिया क्यों छोड़ दिया है, वाई शी नॉट एक्टिव, कुछ अपलोड नहीं करी, व्हाट्सएप पे डीपी नहीं लगी हुई, क्या हुआ है. कुछ ना कुछ तो खराब हुआ है कि सोशल मीडिया, ये भी assumptions बनना शुरू हो जाती हैं. मेरे assumptions मतलब बहुत से लोगों को बताना नहीं पड़ा, क्योंकि उनको ऑलरेडी पता थी बातें. तो वो बट नॉट एवरी वुमन इज़ बेचारी. और इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर अ वुमन ऑल्सो टू फील कि तुम बेचारी नहीं हो. अच्छा, तो उसका ये भी होता है ना, काफ़ी सारी ख़वातीन भी उस चीज़ को एक्सक्यूज़ बना के कि हमारे साथ ही बस ज़िंदगी ख़त्म.
ایک اندر وہ وینجنس بھی آ جاتی ہے نبیہ, اور عورت کی وینجنس بہت بری ہوتی ہے. جتنا وہ پیار اور جتنا وہ سب میں جاتی ہے نا, جب وہ پوائزنس ہوتی ہے تو وہ اس سے ڈبل ہو کے نکلتا ہے. تو عورت کو اس لیول پہ پوچھنا کریں, اوکے. اور دوسرے تو یہ چیز ہے, ناٹ ایوری وومن وانٹس ٹو میک این ایکسکیوز آف واٹ ہیپن ان لائف. آپ بھی کر سکتے تھے نا, اور پھر ختم کر سکتے تھے کہ نہیں بھائی میرے ساتھ یہ ہوا ہے تو بس باقی پوری دنیا. آج پتہ کیا ہوتا ہے, آج جب لوگ مجھے دیکھتے ہیں تو جو تھوڑی بہت میں نے اکمپلشمنٹس کی ہیں تو اس کے اوپر کہتے ہیں واو یو آر سو لکی. نو, I am not lucky. I worked hard for it. مطلب I had my tireless, sleepless nights. I worked very, very, very hard for this. کہ جہاں آج میں پہنچی ہوں, I am not lucky. You have to work for it. کام کرو, جو کام کرنا ہے. میری پہلی جو جاب تھی مجھے 5,000 دیتی تھی. نہ کرو. جی. یہ کتنے سال پہلے کی بات ہے یار؟ یہ میں تمہیں بتا رہی ہوں, I think 2016. مطلب ریسنٹ ہی آلموسٹ. آج کل تو ہمارے گریجویٹس کر کے نکلتے ہیں اور ان کو ہوتا ہے کہ 50,000-60,000 کی جاب ہو تو میڈم اتنے کی تو ہم نہیں کریں گے, تو کرنا تو شروع کرو. تو مجھے اچھا میں ایک کیس بتا رہی تھی لڑکیوں کے لیے کہ مجھے جانا تھا عسکری 7 میں رہتی تھی, اور مجھے جانا تھا اسلام آباد اپنا انٹرویو دینے, جو مجھے انٹرنشپ کی کال آئی. تو پہلی تو بات ہے کہ جب میں نے انٹرنشپ, کیونکہ ایٹ دس ٹائم آپ کو فیل ہوتا ہے دیٹ نتھنگ گڈ از گونا ہیپن ناؤ, آپ کی لائف میں کچھ اچھا نہیں ہوگا. جیسے ایسا کچھ نہیں ہوتا یار. میں بتاؤں مریم, اللہ بہت دیتا ہے, اللہ بہت نوازتا ہے. مطلب اگر آپ مجھ سے اس ٹائم کی نبیہ سے بات کر رہی ہوتی نا تو میری چیزیں بہت ڈفرینٹ سمجھ آ رہی ہوتی. اس ٹائم تو لگتے بس سارے دروازے ہمارے لیے بند ہیں. میں صرف بیٹھ کے شکوے کر رہی ہوتی, اللہ نے یہ کیا نا مریم, دیکھو میں تو یہ بھی نہیں تھی, میں نے تو یہ بھی نہیں کیا. بٹ ٹوڈے میں شکر کرتی ہوں کہ میرا جو یہ شکوے سے شکر کا ایک سفر ہے نا, اٹ واز ویری امپورٹنٹ فار می. مطلب آج مجھے میرا پاسٹ تنگ نہیں کرتا, آج مجھے اپنے پاسٹ پہ کوئی رونا نہیں آتا. اور میں زاروں قطار رو رہی تھی, اور میں امی کو کہتی تھی امی میرے ساتھ کچھ اچھا ہوا ہے, بیکاز یو کائنڈ آف گیو اپ آن تھنگس, یو نو, ہاں میرے ساتھ تو ایسے ہوگا, یہ ہوگا, وہ ہوگا, تو ایسا ہوتا ہے. لیکن آہستہ آہستہ تو خیر امی, میں نے امی کو بولا, میں کہا امی آپ نے میرے ساتھ جانا ہے اسلام آباد نا, تو مائی مدر سیڈ کہ نبیہ نو, میں جانے کو جا سکتی ہوں بٹ یو آر آن یور اون ناؤ اینڈ یو ہیو ٹو لرن دس. اور مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے دیٹ آئی ایم میکنگ یو گو تھرو اٹ, بٹ یو آر آن یور اون ناؤ. اینڈ مجھے میٹرو سے سفر کرنا نہیں آتا تھا. میری اماں نے مجھے میٹرو سے بھیجا کہ میٹرو سے جاؤ گی, ڈرائیور نہیں جائے گا. اور میں میٹرو سے گئی تھی فرسٹ ٹائم, اور مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا مریم, مجھے مطلب دا کمیونیکیشنس پرسن, میڈیا لڑکی, مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا. اینڈ سم ہاؤ آئی جسٹ وینٹ دیر. وہاں پہ بھی پھر یہ ہوا کہ میں نے اسلام آباد آ کے اپنی دوست سے بولا میرے ساتھ پلیز چلو, میرے ساتھ پلیز چلو, میرے ساتھ پلیز. تو وہ بیچارہ میرے ساتھ گیا تھا, اینڈ ہی ویٹڈ فار می آؤٹ سائڈ. 2 گھنٹے اس نے انتظار کیا, اور آئی ہیو نو آئیڈیا میں نے اس انٹرویو میں کیا بولا. آئی ہیو نو آئیڈیا. میری اللہ نے راہیں کھول لی تھی. بس دیکھو جو آپ کے لیے راستہ بنا ہوا تھا وہ پھر اتنا ایزیلی ہوتے چیزیں وہاں تک پہنچ جاتی کہ بندے کو سمجھ بھی نہیں آتی. یہ ایک وہ چیز ہوتی ہے کہ آپ کو نا جب ایسی کوئی چیز ہو رہی ہو تو اللہ میاں کے پلانس کو ٹرسٹ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. بہت اچھا. ہاں مطلب اسپیکنگ ایز اے ویمن ہو وینٹ تھرو اٹ, ہو وینٹ تھرو اے رف پیچ, اور میرا رف پیچ کافی سالوں کا تھا. اٹ واز ناٹ جسٹ منتھس, مطلب آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اے گڈ چنک آف مائی لائف. تو اس سے نکلنے کے بعد آج یہاں پہ پہنچنے کے بعد بہت سی لڑکیاں کہہ رہی ہوں گی تم تو کر لیا ہے نا, اب تو بہت آسان ہے تمہارے لیے کہنا. نو, اٹ وازنٹ ایزی. اپنی مدد خود کرنی ہے, اپنے آپ کو خود نکالنا ہے گھر سے. اب اسی لیے کہتے ہیں سراؤنڈ یور سیلف ود گڈ پیپل. یہ سب سے بڑا ایک کنٹریبیوٹنگ فیکٹر ہوتا ہے. اگر آپ کی زندگی میں ایسے لوگ آپ کے ساتھ ہیں جو ایکچولی آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں نا نبیہ, آپ کو پش کر کے باہر نکالنا چاہتے ہیں, اپنا مطلب کوئی ایک پازیٹیو کنٹریبیوشن دینا چاہتے ہیں, تو اس سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہو سکتی. کیونکہ سوسائٹی بھری ہوئی ہے ان لوگوں سے جو آپ کو نیچے کھینچنا چاہتے ہیں. بہت ایزی ہو گیا نا کسی بھی بندے کو, یہ کیا کرے, یہ کیوں کرے, یہ کیسے کرے, کیونکہ ہم خود نہیں کر سکتے. جو چیز ہم خود نہیں کر سکتے, ہمیں اچھا نہیں لگے گا کہ کوئی دوسرا بھی اگر اس کو کر رہا ہو. مطلب
آسمان پہ بھی چلے جاؤ تو بندے نے کہنا ہاں خالی آسمان پہ گیا, اس سے اوپر نہیں ہے, اس سے اوپر کیوں نہیں گیا, ہاں مطلب کیا یہ کیا کیا تم نے, that's people تم نے 2 psyche جو سانس ہم نے لیے, تم نے چینج 3 کیوں نہیں لیے, جو ہم نے چینج کرنی. ہاں تو اس لیے آپ کا نکلنا بہت زیادہ ضروری ہے. آئی تھنک آج کے ایپیسوڈ کی جو مین آپ نے کرکس دے دیا نا نبیہ, وہ یہی ہے, کیونکہ لٹرلی ریئلائزیشن ہو رہی ہے, ہم کرتے یہی ہیں. اگر کوئی دوسرا بات کر بھی رہا ہوتے تو ہم اس ٹائم یہ کہہ رہے تھے اس کو کاؤنٹر کیا کرنا ہے. اگری تو میں نے کرنا نہیں نا, اگری تو کرنا نہیں, آپ ہو کیسے سکتے ہیں کوئی بات کہہ رہے, اور اسپیشلی اگر یہ بات کسی عورت سے آ رہی تو اس کو تو دوسری طرف سے جج وہ تو یہ کیا اوپینین دے رہی ہو, یہ ہوتا ہے. اچھا ایک اور ہوتا ہے کہ عورت کے لیے ایک اور ہوتا ہے, اس کو تو پیسے کا گھمنڈ ہے اپنے, یہ بھی ایک اسٹیریوٹائپ بنا ہوا ہے. مطلب بہت بہت اسٹیریوٹائپس نے. اچھا مجھے سب سے مزے کا کوئی عورت کا اسٹیریوٹائپ بتا, چلو بات کر رہی ہیں اپنے اوپر ہی لیتے مزے کا. ہاں اب جیسے مجھے ایک وہ ہوتا ہے, اچھا اب میں خود اتنی ججمنٹل ہوگی نبیہ, پتہ نہیں, آئی ایم سوری بٹ دس از کوئی بالکل ایکسٹریم لیفٹ لین میں سامنے کوئی بڑی سلو سی گاڑی جا رہی ہو, میرے مائنڈ میں ایک دم آ گیا یہ کوئی عورت ہے. یہ اتنا ہم نے ایک دوسرے کے اوپر اب مسلط کر دیا کہ ہم خود بلیو کرنا شروع کر دیا کہ یہ گندی گاڑی چلا رہی ہے تو یہ کوئی عورت ہی ہوگی. ہوتی ہیں عورتیں, میں نے خود پرسنل ایکسپیرینس کیا. آئی ایم سوری بٹ نبی آنیسٹلی میں اپنے میں خود بھی کر رہی ہوں. میں اپنے بیٹے کو اسکول سے لینے کے لیے جاتی ہوں نا, اور اس کے بعد مجھے ریئلائزیشن آئی کہ یہ جو تھوڑے سے اسٹیریوٹائپس بنے نا ان میں کہیں سچائی ہے. اصل میں پتہ ہے مجھے لگتا ہے کہ جو عورتیں ہیں نا وہ مررز یوز نہیں کرتی, ادھر ادھر جو لگے ہوئے ہوتے ہیں ریئر ویوز جو ہوتا ہے وہ یوز نہیں کرتی. مطلب وہ میری امی نہیں کرتی, مطلب میری امی بس گاڑی لے کے سڑک پہ نکل جاتی ہیں. ہاں اور میں ماما دیکھ کے میں یہی کرتی رہتی ہوں. نہیں چھوڑو نا بھائی, کیا آگے دیکھو یار, کتنا وہ دیکھ رہے گول گپے کھاؤ گی. تو وہ مطلب ہوتا ہے لوگوں کے وہ نہیں, they don't want to use it, they don't want to use it. لیکن دیکھو آپ کو یہ لیکن یہ اونرشپ اور یہ پیار بھی آپ کو پاکستان میں ملے گا. باہر آپ سوچو تو صحیح ایسا کچھ کرنے کا, سب سے پہلے اٹھا کے ڈالیں گے اندر. ہم لوگ یہاں پہ نا بہت جلدی کرتے ہیں نفرت کرنے میں, بہت زیادہ ریزن چاہیے. آنٹی ہوں گی, لڑکا ہوگا. میں نے ڈرائیونگ اسٹارٹ کی نا, میں جب ٹرکی سے یہاں آئی تو میں نے اسٹارٹ میں جب میں نے گاڑی نکالی تو پہلے تو میں بہت ٹرکش ریٹرن کر کے میں چلا رہی گاڑی, تو مطلب کہ میں تو بتا نہیں سکتی مریم میرا حال کیا ہوا ہے. کیا ہوا؟ کوئی گاڑی یوں جا رہی ہے, مطلب بندہ ایک یوں جا رہا ہے, یوں جا رہا ہے, میں کہہ رہی ہوں, اور میں مستقل بریکس لگا رہا, میں کہ نہیں نا پیا یہاں تو پاکستانیوں کی طرح چلانے پڑے گی. ہاں پھر میں نے اس طرح چلایا, مجھے کوئی تنگ نہیں کرتا, تو وہ کرنا پڑتا ہے. یس. اچھا نبی, آن اے لائٹر نوٹ, اگر باہر آپ کو موقع ملا کہ ایک ہیلپ, کیونکہ اوبیسلی ہیلپ والا کلچر تو ہم پاکستان میں بڑے اسپوائلڈ ہیں, ہوتا ہے ہمارے پاس, تو کس کے لیے لوگی, لانڈری کے لیے, کوکنگ کے لیے, یا کلیننگ کے لیے ہیلپ؟ ہاں کوئی ایک مل رہی ہے جو ان تینوں میں سے کوئی ایک کام کرے گی, تو کس کے لیے لیں گے نبی؟ آئی تھنک میں تینوں کے لیے نہیں لوں گی. میں لوں گی کہ میری گروسری لے کے آئے. میں کہہ رہی ہوں نا, میں یہ سارے کام کر لوں گی کیونکہ یہ بلڈنگ کے اندر ہے. میرے لیے گروسری کر لے, باہر جا کے نا گروسری کر لے, اور مجھے کھانا پکا کے دیتا ہے, کوک کھانا پکا. ہاں یہ 2 میں کروں گی, باقی میں کر لیتی ہوں, باقی کر لو, باقی ایشو نہیں ہے. نبیہ پتہ نہیں ٹائم کیسے جا رہا ہے. لاسٹ کویسچن, کیونکہ آپ کا جرنلزم میں وہ ہے اور ہم خواتین کی بات کریں, تو ڈو یو سی اینی فیمیل PM ان دا نیئر فیوچر؟ پاکستان میں کوئی فیمیل پرائم منسٹر؟ کافی آج کل ایک باتیں آ رہی ہیں کہ موسٹ پرابلی مریم نواز کل کو ہماری لیڈرشپ میں آ سکتی ہیں. ڈو یو سی ہر ایز دا پرائم منسٹر آف پاکستان؟ آئی ڈونٹ سی ہر possessing the traits of being a prime minister. میں چاہتی ہوں میرا پرائم منسٹر اب ایسا ہے جس کے اندر ٹریٹس ہوں آف ہاؤ ٹو بی اے لیڈر. آئی ڈونٹ وانٹ اے نون فیس. مجھے ایک پرائم منسٹر چاہیے جو میرے مسئلے حل کرے گا. مجھے ایسا پرائم منسٹر نہیں چاہیے جو صرف دوسری سیاسی پارٹی کا تختہ لوٹنے میں ہی لگا رہے گا. مجھے ڈلیوری چاہیے, مجھے روٹی کم پیسوں میں چاہیے تاکہ میں اپنے بچوں کو کھلا سکوں, مجھے پیٹرول کم پیسوں میں چاہیے تاکہ میں اپنی نوکری پہ جا سکوں. مجھے یہ چیزیں چاہیے. تو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ مریم نواز, آئی ڈونٹ سی دا ٹریٹس لیڈر نیڈس ٹو ہیو. ٹھیک ہے. اور اب آج کل تو یار ہماری پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کے لڑائی میں زیادہ سیاست کر رہی ہیں ایز کمپیئر ٹو عوام کے ریلیف کے لیے. ہمارے ایسی کچھ ہو نہیں رہا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے نا کہ اگر کوئی خاتون لیڈر آتی ہے یار اس کے لیے مشکلیں بڑی ہو جائیں. ہاں مشکلیں تو ہیں,
لیکن بٹ یو ہیو ٹو کسی ایک کو تو اسٹیپ Please. لینا پڑے گا تاکہ جو باقی پیچھے ہیں ان کے لیے ایک راستہ بنتا جائے. اسی ہوپ کے ساتھ I'd say thank you to Thank you, Mariam. It was amazing talking to you, and I hope I was a little help to the women out there who are struggling, who thinks there is no hope, and who thinks کہ you won't be accepted. Accept yourself. سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. کچھ بھی پرابلم کی بات نہیں ہے, ٹینشن کی بات نہیں ہے, گھبرانا نہیں ہے آپ نے. آپ نے گھبرانا نہیں ہے. It's gonna be fine and you're gonna make it, and at the end it all works out. I promise it will work out. Don't worry. بس یقین رکھیں, راستہ نکل آئے گا. اور اسی نوٹ کے ساتھ ہم اینڈ کریں گے یہ ایپیسوڈ. انشاءاللہ see you next week with another guest. اللہ حافظ.